الصلاة السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آصف رضا۔ اگر آپ چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن بھی پریس کر لیں جس سے کہ لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ فاضل قسمت سے ہی بنتے ہیں، ان کے جیسا خود کو بنانا سب کے بس کی بات نہیں۔ یہی ہے آرزو تعلیم قرآن عام ہو جائے، ہر ایک پرچم سے اونچا پرچم اسلام ہو جائے۔ ادیب شہیر، عالم بے نظیر، استاذ العلماء، فاضل معقولات و منقولات حضرت علامہ مولانا مفتی سلیم صاحب قبلہ نوری مد ظل و نورانی نے اپنی مختصر گفتگو میں ہی علم کا دریا بہا دیا۔ ایسی ایسی باتیں حضرت نے بتائی ہیں، نورانی، ایمانی، قرآنی، حقانی باتیں کہ ہمارے قلوب منور، مجلہ، مزکہ، مصفہ ہو گئے۔ اللہ تعالی حضرت کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے۔ اب باقاعدہ مشاعرہ شروع ہو رہا ہے، تھوڑی دیر کے بعد پیر طریقت، رہبر شریعت، بدر الشریعہ حضرت علامہ مولانا مفتی احسن رضا خان صاحب قبلہ سجادہ نشین خانقاہ رضویہ بریلی شریف کی بھی آمد ہوگی۔ ذرا محبت سے بولیے سبحان اللہ۔ کیا بتاؤں کہ کیا ہے وہ احسن رضا، بخدا ایک عطا ہے وہ احسن رضا۔ غم کے ماروں انہیں ایک نظر دیکھنا، درد دل کی دوا ہے وہ احسن رضا۔ تو حضرت کی صدارت میں آج کا مشاعرہ انشاءاللہ نہایتی تسکو احتشام کے ساتھ اختتام پذیر ہوگا، کامیاب مشاعرہ ہوگا انشاءاللہ۔ آپ حضرات سامنے کھڑے ہیں، آپ سے گزارش ہے کہ بیٹھ جائیں۔ اگر آپ یوں ہی کھڑے رہے تو ہمارے آنے والے سامعین آپ کی جی سنت پہ عمل کریں گے اور وہ بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے۔ اور میں چاہتا ہوں کہ جو سامعین ہیں اور جہاں بیٹھنے کی جگہ ہے پہلے وہ بیٹھ جائیں، لاسٹ میں آنے والوں کو جگہ نہ ملے گی تو وہ کھڑے ہوں گے۔ آپ کے لیے یہ اہتمام، انتظام، انشرام، لائٹ، مائک، یہ سب جو انتظام ہے صاحب سجادہ خانقاہ رضویہ شیخ طریقت حضرت علامہ مولانا سبحان رضا خان صاحب قبلہ سبحانی میاں نے فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ حضور سبحانی میاں صاحب قبلہ کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے۔ آمین۔ بس بیٹھ جائیں، تشریف رکھیں تاکہ مشاعرہ باقاعدہ شروع ہو جائے۔ تشریف رکھیں، ٹائم کم ہے اور کام زیادہ ہے، مجھے زیادہ نہیں بولنا ہے، بس میں بیٹھ رہا ہوں۔ نقیب اجلاس، منبع اخلاص حضرت قاری ناظر رضا صاحب قبلہ بہیڑوی، آپ تشریف لائیں گے اور انشاءاللہ تعالی آپ اپنی زبان سے آنے والے شورا کا اعلان کریں گے۔ بس بیٹھ جائیں۔ احمد رضا کا تازہ گلستہ ہے آج بھی، خورشید علم ان کا درخشاں ہے آج بھی، سب ان سے جلنے والوں کے گل ہو گئے چراغ، احمد رضا کی شمع فروزہ ہے آج بھی۔ میں یہاں موجود علماء کرام کا استقبال کرتا ہوں۔ علامہ مولانا مفتی ایوب صاحب قبلہ تشریف فرما ہیں، حضرت مولانا بشیر القادری صاحب قبلہ تشریف فرما ہیں، حضرت مولانا مفتی نعمت اللہ تشریف فرما ہیں، دیگر معزز علماء اہل سنت یہاں تشریف فرما ہیں۔ شورا کرام کو جو ٹائم دیا جائے ان سے گزارش ہے کہ ٹائم کا خیال رکھیں۔ شورا کرام سے گزارش ہے کہ آپ ٹائم کو ملحوظ رکھیں گے تاکہ ہندوستان بھر سے آنے والے شورا کرام کو ٹائم دیا جا سکے اور اعلی حضرت کی بارگاہ سے سب کو حصول فیض کا موقع مل سکے، سعادت مل سکے۔ دوسری بات، یہاں پر جتنے شورا موجود ہیں اپنے اپنے نام کی پرچی یہاں پیش کر دیں تاکہ ان شورا کرام کو وقت پر پیش کیا جا سکے۔ تقدیم و تاخیر کسی اپنائیت اور تعلق کی وجہ سے نہیں ہوتی ہے، یہاں یہ اعلی حضرت کا مشاعرہ ہے، اعلی حضرت کا عرس ہے، مجدد اعظم کا عرس ہے۔ یہاں ہمارا جو نظریہ ہے وہ یہ ہے کہ
ذرا محبت سے بولے سبحان اللہ. ایک شعر سنا رہا ہوں, ایک شعر سنا رہا ہوں کہ منور ہے اسی کوچے کی صورت اپنا سہرا بھی, منور ہے اسی کوچے کی صورت اپنا سہرا بھی, کہاں کھولے ہیں گیسو یار نے خوشبو کہاں تک ہے, کہاں کھولے ہیں گیسو یار نے خوشبو کہاں تک ہے. یہاں پورے ہندوستان سے اور ہندوستان سے باہر سے آنے والے شورا قابل احترام ہیں, قابل صد احترام ہیں, اور سب پر ان علماء کرام کی محبت کی ایک سی نظر ہے. میں قاری ناظر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ تشریف